नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। पूना की खुसूसी अदालत ने दिसंबर 2002 और मार्च 2003 के दौरान मुंबई में मुतअद्दिद धमाकों के मुकदमे में 10 के मुंजमला 3 मुजरिमीन को उम्र कैद की सजा दी है, जबकि इस मुकदमे के कलीदी मुलजिम साकिब नाचिन को 10 साल की सजा कैद दी गई। इन धमाकों के सबब उरूस-उल बिलाद दहल गया था और 13 अफराद हलाक हो गए थे। पूना के खुसूसी जज PR देशमुख ने कहा कि एक मुजरिम मुजम्मिल अंसारी जिसने बम नस्ब किए थे ताहयात जेल में रहेगा। जज ने मजीद कहा कि अगर किसी शख्स को फांसी पर लटकाया जाता है तो एक लम्हे से भी मुख्तसर साअत में इसकी ज़िंदगी का खात्मा हो जाता है और वो शख्स इस जुर्म के मुतासरीन या इनके वर्सा को होने वाली जहनी अजियत, जज्बाती व जिस्मानी तकलीफ को महसूस नहीं कर सकता। दीगर 2 मुजरिमीन फरहान खोट और वाहिद अंसारी को भी उम्र कैद की सजा दी गई है। दीगर 6 मुजरिमीन को 2 ta 10 साल के दरमियान मुख्तलिफ मुद्दतों के लिए कैद की सजा दी गई है। अदालत ने हुक्म दिया कि मुजरिमीन से बतौर जुर्माना वसूल की जाने वाली रकम लीगल सर्विस अथॉरिटी को दी जाए, बकिया रकम इंडियन रेलवेज को धमाके वाक़या खसारे की पाबजाई के लिए बतौर मुआवजा दिया जाए। अदालत ने कहा कि जहां तक महलूकीन के वर्सा को मुआवजे की अदायगी का सवाल है, रिकॉर्ड पर इसकी खातिर ख्वाह तफसीलात नहीं है। नायब सदर कांग्रेस राहुल गांधी ने एहतजाजी ज्वेलर्स की तायीद करते हुए तिलाई जेवरात पर 1% एक्साइज ड्यूटी को बीजेपी हुकूमत की जानिब से ताजरीन पर कातिलाना हमला करार दिया। उन्होंने कहा कि बड़े सनतकारों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए ऐसा किया गया है। राहुल गांधी आज ऑल इंडिया बिलियन ज्वेलर्स एंड स्वर्णाकर फेडरेशन की रैली से जंतर मंतर पर खिताब कर रहे थे। उन्होंने फिर एक बार मरकज़ के मेक इन इंडिया मुहिम का मजाका उड़ाया और कहा कि ये एक बब्बर शेर है जो छोटे ताजरीन को निगलना चाहता है। राहुल गांधी ने कहा कि हुकूमत ने आप पर एक्साइज ड्यूटी आयद नहीं की है, यह आप पर कातिलाना हमला है। आपको हलाक किया जा रहा है, लेकिन आपको हलाक क्यों किया जा रहा है, इससे फ़ायदा किसे होगा? सबसे पहली और अहम बात यह है कि बड़े सनतकारों को फ़ायदा पहुंचेगा और दूसरी बात यह है कि वो लोग आपका हकीकी मुनाफा दबाव और ब्लैकमेल के ज़रिए छीन लेंगे। यह बब्बर शेर 5 ta 6 बड़े सनतकारों से ताल्लुक़ रखता है और वो दलाली के ज़रिए आपका खून चूस रहे हैं। दीन इस्लाम में मसाजिद को काफ़ी अहमियत हासिल है और मस्जिदों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत मुसल्लिमा के मराकिज़ बनाए हैं। जिनके दिलों में ईमान होता है वही अल्लाह के घरों को आबाद करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के फौरी बाद सबसे पहले मस्जिद तामीर करवाई। फजीलतुल शेख सालेह बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम आल तालिब ने आज मस्जिद हज़रत आकिल हुसामी रहमतुल्लाह अलैह के इफ्तिताह के मौके पर यह कलमात अदा किए। इमाम हरम काबे की आमद से कबल ही मस्जिद के अलावा मदरसे जामे इस्लामिया दारुल उलूम हैदराबाद का सहन मुकम्मल पूर हो चुका था। इमाम हरम ने नमाज मगरिब की इमामत की। बाद मुख्तसर तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें फजीलतुल शेख सालेह बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम आल तालिब को तहनीत पेश की गई। अलावाजी उनके हमरा तशरीफ़ लाए मेहमानन अब्दुल मोहसिन बिन मोहम्मद इब्राहिम आल तालिब, फ़हद बिन अली बिन मुसफ़र के अलावा सऊदी सिफारतकार बराए मजहबी उमूर मुतय्यना हिंद अहमद बिन अली बिन सुलेमान को भी तहनीत पेश की गई। मस्जिद हज़रत आकिल हुसामी रहमतुल्लाह अलैह के इफ्तिताह के मौके पर डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब मोहम्मद महमूद अली, जनाब मोहम्मद अली शब्बीर क़ायद अपोजिशन तेलंगाना कानून साज़ कौंसिल, जनाब असदुद्दीन अवैसी रुकन पार्लियामेंट, जनाब अब्दुल क़य्यूम खान डायरेक्टर जनरल महकमा इंसदाद रिश्वत सतानी, जनाब हामिद मोहम्मद खान, मौलाना हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद, जनाब अलहाज मोहम्मद सलीम, मौलाना सैयद अहमद हुसैनी, सईद क़ादरी, सदर क़ादरिया इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन मौलाना सैयद शाह फजलुल्लाह क़ादरी, जनाब मुनीरुद्दीन मुख्तार और दीगर मौजूद थे। मुंतज़मीन मौलाना मोहम्मद रहीमुद्दीन अंसारी, मौलाना मोहम्मद हुसामुद्दीन सानी, जाफ़र पाशा, मौलाना अजीमुद्दीन अंसारी के अलावा दीगर ने मेहमानों को तहनीत पेश करते हुए उनका खैर मक़दम किया। इमाम हरम मक्की फजीलतुल शेख सालेह बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम आल तालिब ने अपने खिताब के दौरान कहा कि वो सरजमीन दक्कन व हिंदुस्तान के शहरियों के लिए मलिक सलमान बिन अब्दुल अजीज़ का प्याम अमन और नेक तमन्नाएं लेकर आए हैं। उन्होंने हिंदुस्तानी शहरियों को उलमाए हरमैन शरीफीन की जानिब से भी सलाम व नेक तमन्नाएं पेश की। इस मौके पर उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला जिस तरह हमें मसाजिद में जमा कर रहा है उसी तरह बरोज़े महशर में जमा करे। उन्होंने अपने खिताब के दौरान बताया कि सारी दुनिया नूर हिदायत की मोहताज है और इस्लाम सारे आलम के लिए रहमत वाला दीन है। कुरान और साहिब कुरान से दूरी के सबब दुनिया खसारे में है और सबसे ज़्यादा नुकसान मुसलमानों का हो रहा है। फजलतुल शेख अपने पुरमख्स खिताब के दौरान कहा कि दुनिया में आज ताकतवर तरीन ममालिक समझे जाने वाले दुनिया को अमन व आशती का गहवारा बनाने से कासिर नज़र आ रहे हैं, जबकि हकीकत यह है कि इस्लाम के दामन में ही सुकून हासिल होगा और इसी के ज़रिए अमन बरकरार रहेगा। उन्होंने मुसलमानों से अपील की कि वो अपने फ़रोई इख्तलाफात को बालाए ताक रखते हुए इत्तेहाद का सबूत दें और जो ताकतें इंतशार फैलाने की कोशिश कर रही है उनसे
دور رہیں۔ امام حرم نے بتایا کہ خرافت، دہشت، شدت کا تعلق اسلام سے نہیں ہے اور نہ ہی اسلام نے ان کی تعلیم دی ہے۔ اسلام کی شوبیاں بگاڑنے کے لیے جو لوگ کمر بستہ ہیں وہ در حقیقت قرآن و حدیث سے دور ہیں۔ حصول علم بالخصوص دینی علوم سے آگہی کی تلقین کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صحیح علوم کا حصول ہماری ذمہ داری ہے۔ امام حرم کعبہ نے کہا کہ قرآن کی ہدایت و احکام کو دلوں میں اتارتے ہوئے اپنی زندگیوں میں نافذ کریں تاکہ عملی طور پر مسلمان بن سکیں۔ فضیلت الشیخ صالح بن محمد بن ابراہیم آل طالب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ رضی اللہ تعالیٰ کی ذات کو نمونہ بنانے اور اسی کے مطابق زندگی گزارنے کی تلقین کرتے ہوئے کہا کہ دشمنان اسلام صحابہ کو نشانہ بناتے ہوئے امت میں انتشار پیدا کر رہے ہیں۔ اس انتشاری کیفیت سے بچنے کے لیے علوم حدیث سے واقفیت حاصل کریں اور قرآن و حدیث میں عیب تلاش کرنے والوں سے دوری اختیار کریں۔ قائد اپوزیشن تلنگانہ قانون ساز کونسل محمد علی شبیر نے ریاستی وزیر آئی ٹی کے ٹی آر کو سیاسی طور پر نا تجربے کار قرار دیتے ہوئے مسلمانوں کو دھوکہ دینے کا ٹی آر ایس حکومت پر الزام عائد کیا۔ ہائی کورٹ کی ہدایت پر 5 کے بجائے 4% مسلم تحفظات فراہم کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے ہائی کورٹ کے 3 اور سپریم کورٹ کے 1 فیصلے جملہ 4% کے دستاویزات کے ٹی آر کو روانہ کرنے کا اعلان کیا۔ ٹی آر ایس کے دور حکومت میں 12% مسلم تحفظات پر عمل آوری کو ناممکن قرار دیا۔ گاندھی بھون میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات بتائی۔ اس موقع پر صدر گریٹر حیدرآباد سٹی کانگریس اقلیت ڈپارٹمنٹ شیخ عبداللہ سہیل بھی موجود تھے۔ محمد علی شبیر نے کہا کہ ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ تک کانگریس کے دور حکومت میں مسلمانوں کو دیے جانے والے تحفظات کی مخالفت کرنے والے وکیل کو چیف منسٹر تلنگانہ نے ایڈوکیٹ جنرل منتخب کیا ہے، جس سے 12% مسلم تحفظات کے معاملے میں حکومت کتنی سنجیدہ ہے اس کا علم ہو گیا ہے۔ گزشتہ ماہ سپریم کورٹ میں 4% مسلم تحفظات کی سماعت کا آغاز ہوا ہے۔ بڑے ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ تلنگانہ حکومت نے پیروی کے لیے سپریم کورٹ کو وکیل روانہ نہیں کیا ہے، جبکہ کانگریس کی طرف سے مشہور قانوندہ سلمان خورشید اور آندھرا پردیش حکومت کی طرف سے بھی وکیل رجوع ہوا ہے۔ 4% مسلم تحفظات کو بچانے میں دلچسپی رکھنے والی ٹی آر ایس حکومت سے 12% مسلم تحفظات ملنے کی کوئی امید نہیں ہے۔ رکن اسمبلی چندران گٹا اکبر الدین اویسی حملہ کیس کے 2 عینی شاہدین پولیس کو دیے گئے اپنے بیان سے آج منحرف ہو گئے۔ عدالت نے محمد غوث اور محسن بن احمد الکثیری کو منحرف گواہ قرار دیتے ہوئے اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر اما مہیشور راؤ کو منحرف گواہوں پر جرح کرنے کی اجازت دی۔ گواہ استغاثہ نمبر 9 محمد غوث نے، جو مرحبا ہوٹل بارکس کے مالک ہے، روزانہ کی اساس پر چلائے جا رہے مقدمے کی سماعت کے دوران عدالت میں یہ بیان دیتے ہوئے اس بات سے لا علمی کا اظہار کیا کہ 30 اپریل 2011 کو انہوں نے اکبر الدین اویسی یا کوئی بھی مجلس پارٹی کے قائدین پر حسن بن عمر یافعی، عبداللہ بن یونس یافعی، اودھ بن یونس یافعی، محمد بن صالح وہلان اور ابراہیم بن یونس یافعی کی جانب سے خنجر اور ریوالور سے حملہ کیا تھا۔ محمد غوث نے اپنے بیان میں یہ واضح طور پر بتایا کہ 30 اپریل سال 2011 کو ان کی ہوٹل کے روبرو ایک واقعہ پیش آیا، لیکن اس واقعے کی انہیں اطلاع نہیں ہے کیونکہ وہ ہوٹل کے اندر تھے۔ گواہ نے عدالت کو یہ بتایا کہ اس نے پولیس کو کوئی بیان نہیں دیا ہے اور نہ ہی اس نے یہ کہا کہ محسن بن احمد الکثیری اور احمد بن عبداللہ بلالہ نے اکبر الدین اویسی کو بچایا ہے۔ گواہ نے اس بات کی بھی تردید کی ہے کہ بلالہ کے گن مین نے اکبر الدین اویسی کے حملہ آوروں پر فائرنگ کی تھی اور اکبر الدین اویسی اس حملے میں شدید زخمی ہوئے تھے۔ محمد غوث نے عدالت میں اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر کی جانب سے کیے گئے جرح کے دوران یہ بتایا کہ حملے کے دن وہ ہوٹل مرحبا کو بند کرنے کے لیے شٹر ڈال رہے تھے کہ گھٹنے پر گولی لگی، جس کے سبب وہ بے ہوش ہو گئے اور بعد ازاں ان کا دواخانہ عثمانیہ میں علاج کروایا گیا۔ نائب وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریاست الحاج محمد محمود علی کی رہائش گاہ واقع منسٹر کوارٹرز پر امام حرم شریف شیخ صالح بن محمد بن ابراہیم کے لیے ظہرانے کا اہتمام کیا گیا تھا۔ اس موقع پر امام حرم کے ہمراہ سعودی عرب سے آئے وفد نے بھی اس تقریب میں شرکت کی۔ مولانا رحیم الدین انصاری، مولانا جعفر پاشا ثانی کے علاوہ شہر حیدرآباد کی معزز شخصیتیں بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ امام حرم شریف شیخ صالح بن محمد بن ابراہیم نے اس موقع پر ریاست تلنگانہ کی ترقی، خوشحالی، فرقے وارانہ ہم آہنگی اور وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ، نائب وزیر اعلیٰ جناب محمد محمود علی کی درازی عمر کے لیے دعائیں بھی کی۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے جناب محمد محمود علی نے کہا کہ ریاست تلنگانہ کے لیے یہ باعث فخر کی بات ہے کہ امام حرم شریف ریاست میں حکومت تلنگانہ کے مہمان کے طور پر دورہ کر رہے ہیں۔ جناب محمد محمود علی نے مزید کہا کہ ہماری خصوصی درخواست پر امام حرم نے ریاست تلنگانہ میں بارش کے لیے بھی دعائیں کی ہے۔ محمد محمود علی نے مزید کہا کہ امام حرم ریاست تلنگانہ کی فرقے وارانہ ہم آہنگی سے کافی متاثر ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہندوستان بالخصوص ریاست تلنگانہ میں غیر مسلم برادران وطن میں امام حرم شریف سے ملاقات اور مصافحہ کی خواہش کو دیکھ کر امام حرم شریف شیخ صالح بن محمد بن ابراہیم بے حد متاثر ہوئے۔ محمد محمود علی نے کہا کہ امام حرم کے حیدرآباد میں توقف کے دوران حکومت تلنگانہ انہیں ہر ممکن سہولتیں فراہم کرے گی اور ان کے ساتھ سرکاری مہمان کے طرح سلوک کیا جائے گا۔
تلنگانہ میں اس سال موسم گرما کے شدت اختیار کرنے کے ساتھ ہی لو لگنے سے 66 افراد فوت ہو گئے۔ درجہ حرارت 43 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا ہے۔ ریاستی حکومت نے کہا کہ ریاست کے سب سے بڑے ضلع محبوب نگر میں لو لگنے سے سب سے زیادہ اموات 25 ہوئے ہیں۔ میدک میں 11، نظام آباد میں 7، کھمم اور کریم نگر میں 5 اموات، عادل آباد اور ورنگل میں 4 اموات، نلگنڈے میں 2 اموات ہوئی ہیں۔ تلنگانہ میں گزشتہ چند دنوں سے مزید گرمی کی لہر چل رہی ہے۔ درجہ حرارت میں اضافہ ہوا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ضلع نلگنڈے میں سب سے زیادہ 43 ڈگری سیلسیس درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے۔ تلنگانہ میں آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران شدید بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ اضلاع عادل آباد، کریم نگر، نظام آباد، میدک، سنگاریڈی اور حیدرآباد میں بارش ہونے کی پیش خیاسی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا کہ سالیہ آندھرا اور رائل سیما میں بھی اوسط یا تیز بارش ہوگی۔ درجہ حرارت میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔